किसकी कहानी सुनाओगे? आज मैं तुम्हें एक बहुत अजीम पैगंबर की कहानी सुनाऊंगा, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कहानी। उन्हें खलील अल्लाह की कहा जाता है, यानी अल्लाह का दोस्त खलील अल्लाह। वो 5 उलूम अज़म पैगंबरों में भी शामिल थे, मतलब हजरत सल्लम, हजरत इब्राहीम, हजरत नूह, हजरत ईसा, हजरत मूसा। वो कहाँ पैदा हुए थे? वो बेबीलोनिया के एक छोटे से शहर उर में पैदा हुए थे। वो बेबीलोनिया बिल्कुल ऐसा था, देखो बेबीलोनिया बिल्कुल ऐसा ही था। देखो वो देखो, यहाँ ये है, यहाँ वहाँ देखो, पीछे भी, साइड पे भी, कट गया। वो देखो, कट, वो देखो, वो देखो, ओ वहाँ देखो, वो वहाँ, बिल्कुल ऐसा ही बेबीलोनिया था। वो एक ऐसे इंसान के घर में पैदा हुए थे जो बुत तराशने वाला था। इतने बड़े अजीम पैगंबर अल्लाह के दोस्त वहाँ पैदा हुए थे। उस बुत तराशने वाले के घर बुत बनाता था वो बंदा, उसका नाम था तारिक। उसे लोग आज़िर कह के बुलाते थे, मतलब बुत बनाने वाला। और बुत के ना, मतलब हमारी मदद करने वाला के बुत बनाता है वो भी। और हमारे हजरत इब्राहिम को बुतों से बचपन से बड़े नफरत थी। वो कभी कभार उनसे साथ खेला करते थे, पर जब वो उन्हें देखते थे इबादत गाह में कि उनकी सारी पूजा कर रहे हैं, तो बड़े परेशान होते, यार इनकी क्यों इबादत करते हैं, ये तो ना बोलते ना खेलते हैं मेरे साथ। बुतों को ठोकर मारते थे, कभी उनके पत्थर मारते थे, उनके गले में ना रस्सी बांध के गाँव में, पूरे गांव में घसीटते थे, पूरे बाजार में। तो लोग उन्हें ऐसे देखते बड़ा गुस्सा था उन्हें कि हमारे इतने बड़े बुत बनाने वाले के घर में ये है और ये उसका बेटा ऐसे करते। जब उनके पापा ने उनको देखा ऐसे करते हुए तो उन्होंने बड़ा उन्हें डांटा। वो एक दिन अकेले जंगल में बैठे थे, उन्होंने देखा एक चमकते सितारे को। उन्होंने कहा यही मेरा खुदा है ज़रूर। पर तब थोड़ी देर बाद उन्हें एहसास हुआ कि वो तारा कहीं गुम हो गया है। वो कहते वो तो नहीं अल्लाह हो सकता, क्योंकि वो तो गायब हो गया। अल्लाह तो वो है जो कभी गायब हो ही नहीं सकता। थोड़ी देर बाद देखा एक बहुत खूबसूरत चांद को, जैसे ये चांद है, इतना खूबसूरत चांद था, बहुत बहुत खूबसूरत चांद था वो। उन्होंने इस चांद को देखा था जो बहुत बहुत खूबसूरत था, बिल्कुल इस तरह का चांद था वो। ये उन्होंने कहा फिर यही मेरा खुदा हो सकता है। पर थोड़ी देर बाद वो चांद गायब हो गया। वे कहते ये नहीं मेरा खुदा हो सकता। जब सुबह हुई तो उन्हें एक रोशन सा, एक बड़ा खूबसूरत बड़ा सा सूरज नजर आया। इस तरह का सूरज था वो, बहुत बड़ा और बहुत ज्यादा प्यारा और खूबसूरत सा था। शाम हुई तो वो गरूब होना शुरू हो गया, डूबना शुरू हो गया। तो उन्होंने कहा ये नहीं मेरा खुदा हो सकता, ये तो डूब रहा है। उन्होंने कहा या अल्लाह मुझे रास्ता दिखा, वरना मैं गुमराह हो जाऊंगा। फिर अल्लाह ताला ने उनकी आंखों से पर्दे हटा दिए। उन्हें वो चीज़ें नज़र आने लगी जो आम इंसान को नहीं नज़र आती, ताकि वो खूब यकीन करने वाला में हो जाए, ताकि वो किसी जगह पे गुमराह ना हो जाए। फिर अल्लाह ताला की सारी निशानियाँ उन्होंने अपने आंखों से देखी। फिर अली वो अपने घर गए, उन्होंने अपने पापा को बताया कि ये मेरे साथ ये हुआ था। और उनके पापा ने जब ये सुना तो वो बहुत गुस्सा आए हुए हैं कि तुम पैगंबर कहाँ से हो सकते हो। वो बहुत नरम मिजाज वाले इंसान थे। उन्होंने अपने पापा को बड़े प्यार से बताया, पर उनके पापा ने कहा नहीं। वो बहुत गुस्सा आया, उन्होंने कहा कि घर छोड़ जाओ। हज़रत इब्राहिम फिर बाज़ार की तरफ चले। तो उन्होंने जब वो बाज़ार की तरफ गए तो उन्होंने सारे लोगों को समझाया, पर सारे लोगों ने कहा नहीं तुम झूठे हो। फिर हज़रत इब्राहिम ने कहा ठीक है, मैं तुम लोगों के साथ एक बड़ा अच्छा काम करने वाला हूँ। एक दिन ईद का दिन था, वहाँ मेला लगा और वो लोग सारे गए दरिया के किनारे, सारे किनारे पे गए थे और सारे बड़े एंजॉय कर रहे थे। तो सारे लोग चले गए। सारों ने कहा कि आप नहीं आएंगे इब्राहिम? तो उन्होंने कहा नहीं मैं नहीं आऊँगा, मुझे बुखार है। फिर सारों ने बुतों के आगे बहुत सारा खाना रखा और चले गए। और फिर वो जब वो कुल्हाड़ी लेके गए हज़रत इब्राहिम बुत खाने में, और जाकर सारे बुतों को टुकड़े टुकड़े कर दिया, उनके खानों को भी तोड़ दिया, टुकड़े टुकड़े कर दिया, उनके खानों को भी उड़ा दिया।
پھوٹی جا رہے سارے. پھر علی سارے لوگ اپنے وہاں پر واپس آئے گھروں میں, تو انہوں نے عبادت گاہ میں جا کر دیکھا کہ اتنے سارے ٹکڑے بتوں کے. وہ بڑے غصے آئے, وہ بڑے پریشان ہوئے اور بہت غصے میں آ گئے. ایک بندہ کہتا ہے کہ میں نے دیکھا ہے کہ ایک بندہ جو ہے وہ نا ہمارے بتوں کی بڑی بے ادبی کرتا ہے, اور وہ نا ان کو گھسیٹتا بھی رہتا ہے گاؤں میں, اور وہ جوان سا کوئی لڑکا ہے. سارا نے کہا یقیناً یہی کام اس کا ہوگا. انہوں نے حضرت ابراہیم کو بلایا اور کہا کہ بتاؤ تم نے یہ کیا ہے. تو حضرت ابراہیم نے کہا آپ نے بڑے بتوں سے پوچھو, ہم نے بڑے بت سے پوچھو. تو انہوں نے کہا کہ تمہیں پتہ ہے یہ بول نہیں سکتے. تو وہ کہتے تم لوگ اس کی عبادت کیوں کرتے ہو. پھر انہوں نے تھوڑے شرمندہ ہوئے, پھر انہوں نے تھوڑی دیر سوچا, پھر انہوں نے کہا نہیں تمہیں سزا ملے گی. وہ انہیں لے کے گئے بادشاہ نمرود کے پاس. نمرود نے کہا کہ جا کر بیبیلونیا میں اتنی بڑی آگ لگاؤ کہ ساری دنیا دیکھتی رہ جائے. انہوں نے اس آگ کی لکڑیاں اکٹھے کی اور اس آگ لگا دی اس جگہ پر. اتنی بڑی ایک بڑا سا ہول گٹھا بنایا بہت گہرا, اس کے اندر بہت ساری لکڑیاں ڈالی جتنی وہ ڈھونڈ سکتے تھے. اس سے بھی زیادہ انہوں نے اتنی لکڑیاں ڈالی, اور پھر اتنی بڑی دن با دن آگ اتنی طاقتور اور بہت بڑی ہوتی گئی جیسے یہ آگ ہے. اتنی بڑی آگ تھی وہ. پھر انہوں نے ایک گلیل کے اندر ابراہیم کو ڈال کے اس کے اندر پھینک دیا. وہ اتنی بڑی آگ تھی کہ اس کے پاس پرندہ بھی پانی میں آ سکتا تھا. اتنی بڑی آگ تھی کہ اس میں اتنی زیادہ اس کے پاس بھی نہیں کوئی جا سکتا تھا. اتنی زیادہ نے کہا کہ ہم حضرت ابراہیم کو ایسے نہیں اندر پھینک سکتے. انہوں نے ایک گلیل لی اور گلیل کے اندر انہیں ڈال کر پھینک دیا. فرشتے نے آ کے کہا کہ آپ کیا چاہیں گے. انہوں نے کہا کہ اللہ میرے سے راضی ہو جائے, اور وہ اندر گر گئے. انہوں نے کہا حسبنا اللہ و نعم الوکیل. انہوں نے یہ دعا پڑھی تھی حسبنا اللہ و نعم الوکیل, اے اللہ میں نے تیرے بھی بھروسہ کیا اور تو ہی میرا وکیل ہے. حضرت ابراہیم آگ میں گر گئے. اللہ نے کہا کہ اے آگ سلامتی والی آگ بن جا. تو وہ اتنی سلامتی والی کہ مطلب نہ زیادہ ٹھنڈا بھی نہ ہو, زیادہ گرم بھی نہ ہو, مطلب نارمل ہو جائے کہ نہ بس رسیوں سے جلا دے. اس آگ نے ساری رسیوں کو جلا دیا جو ان کے جو تھے ٹانگوں اور ہاتھوں میں لگی تھی, اس کو جلا دیا. حضرت جو تھے نا ابراہیم وہاں پر آرام سے اندر بیٹھے رہے. تو ابراہیم اچانک آگ کے اندر ایسے نکلے جیسے وہ انہیں تو باغ سے نکل رہے ہیں. وہ آرام سے اندر سے نکل گئے اور سارے لوگ ایسے دیکھ کے حیران رہ گئے. وہ انہیں دیکھتے ہی رہ گئے ایسے. سارے اتنی حیران ہوئے تھے, پھر بھی وہ کوئی بھی شخص ایمان نہ لایا. پر بھتیجے لوط جو تھے نا انہوں نے ان کے اوپر ایمان لائے. وہ نکلے اور انہوں نے کہا میں آپ پہ ایمان لاتا ہوں. تو پھر حضرت ابراہیم جانے لگے تو سارا رکو جو تھے نا وہ نمرود, ان نے یہ کہانی سنی تو وہ بہت غصہ آیا. انہیں بلایا کہ بتاؤ کہ تمہارا خدا کون ہے. حضرت ابراہیم نے کہا صرف ایک اللہ تعالیٰ, اور زندگی بھی دیتا ہے اور موت بھی دیتا ہے. نمرود نے کہا وہ تو میں بھی دے سکتا ہوں. اس نے دو جو تھے انسانوں کو بلایا جو قیدی تھے, انہیں کہا سپاہیوں سے ایک کا سر قلم کر دو. اس کو مار دیا. نمرود نے کہا دیکھا میں نے ایک کو موت دے دی نا, اس کو آزاد کر دو. دوسرے کو کہا دیکھا میں نے بھی تو دے دی نا موت اور زندگی, ایک کو مار دیا اور ایک کو زندگی دے دی. پھر حضرت ابراہیم نے کہا اچھا میرا رب تو وہ ہے جو مشرق سے سورج کو نکالتا ہے اور مغرب میں غروب کر دیتا ہے. تم ایسا کرو مغرب سے نکالو اور مشرق میں غروب کر کے دکھاؤ. تو وہ جو نمرود تھا چپ ہو گیا. اسے پتہ چل گیا کہ یہ نہیں ہو سکتا میرے سے. تو اس نے کہا کہ تم بس میرا شہر چھوڑ کے چلے جاؤ یہاں سے. نمرود کو سمجھ آ گئی, پر نمرود بہت ڈھیٹ تھا. ابراہیم وہ اپنے بھتیجے لوط کو لے کر چلے گئے وہاں سے. ابراہیم حران چلے گئے وہاں سے, یوفریٹس ریور کے ساتھ ساتھ ہوتے ہوئے چلے گئے. جب وہ حران پہنچے تو انہوں نے تو عجیب ہی نظارہ دیکھا کہ لوگ بتوں کی نہیں ستارے پرست تھے, وہ ستاروں کی عبادت کرتے تھے. بیبیلونیا کے بادشاہ کا کیا نام تھا علی؟ نمرود. ہاں نمرود تھا اس کے بادشاہ کا نام. اچھا تم یہ بتاؤ حضرت ابراہیم کے بھتیجے کا کیا نام تھا؟ حضرت لوط. ہاں حضرت لوط علیہ. انہوں نے حضرت ابراہیم کو کیسے پھینکا تھا آگ میں؟ گلیل سے. ہاں صحیح کہا. اگلا پارٹ اب ضرور دیکھنا. حضرت ابراہیم حران میں گئے تو ان کے ساتھ کیا ہوا.